اللہ نے جن کو بڑا بنایا ہے ان کے بغیر نظام چل بھی نہیں سکتا. حدیث کی کتابوں میں آتا کہ اگر لوگ کسی قوم کے خلاف جہاد بھی کریں گے تو باب الامام یستجن بھی، امام کو ڈھال بنایا جائے گا، رئیس کو ڈھال بنایا جائے گا اور اپنے بڑوں کو ڈھال بنائیں گے، اور اس کے ماتحت پھر یہ کہ لوگ وہ جہاد بھی کریں گے، ملکوں کو فتح کریں گے.